अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, कैसे हैं आप सब। मैं ज़बीना फयाज़ एक बार फिर आपके साथ मैं ले आई हूँ एक और नई कहानी। लेकिन कहानी शुरू करने से पहले हमेशा की तरह कहूँगी, अगर आप मेरे चैनल पर नए हैं और चैनल को अब तक आपने सब्सक्राइब नहीं किया तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, बेल आइकन को ज़रूर दबा दीजिए। और अगर आपको मेरी स्टोरीज़, मेरी शॉर्ट वीडियोज़ पसंद आते हैं तो अपने कॉन्टैक्ट्स में शेयर करना बिल्कुल भी ना भूलें। तो शुरू करते हैं नई कहानी। इस कहानी की रिक्वेस्ट मुझसे की है अयाज़ुद्दीन ने और इस कहानी का नाम है फेरी टेल। इसकी राइटर है शमा इलाही। ये एक लॉन्ग नावल है, थोड़ी बड़ी है। आई थिंक इसके 15 से 20 एपिसोड ज़रूर बनेंगे अगर मैं एक घंटे के बनाती हूँ तो शुरू करते हैं। उम्मीद करती हूँ आप लोग एंड तक मेरा साथ ज़रूर देंगे। शुरू करते हैं फेरी टेल बाय शमा इलाही पार्ट 1। कब से है एक हुर्फ पे नजरें जमी हुई, वो पढ़ रहा हूँ जो नहीं लिखा किताब में। हजारों रुकबे पर फैला वो खूबसूरत महल मलिक अमन के अजगर शहर के कुछ महलों में से एक था, जिसके माथे पर बड़ा सा माह सीमा लिखा हुआ था। वो महल इतना खूबसूरत था कि देखने वालों को मबहूत कर देता था। आसमान सियाह अबर से ढका था, मौसम बहुत खूबसूरत हो रहा था, इसलिए लॉन में बैठे महल के वासी मौसम का लुत्फ ले रहे थे। महल के अंदर दर्जनों की तादाद में मुलाजिमों की फौज मुख्तलिफ कामों में मसरूफ थी। महल की दूसरी मंजिल पर एक कमरे में से एक लड़की तेज तेज कदमों से निकली थी। वो एक बेहद खूबसूरत लड़की थी जिसने ब्लैक जीन्स पर टखनों तक आता डार्क रेड कुर्ती पहन रखा था और उसकी गर्दन से रेड स्कार्फ लिपटा हुआ था। कमर से ऊपर तक आते खूबसूरत सुनहरे स्टेप कट बाल जो ऊंची हाई पोनीटेल में जकड़े हुए थे। मलाई जैसी बेहद सफेद रंगत वाली वो खूबसूरत लड़की थी जिसने अपने कमरे के सामने मौजूद कमरे का दरवाजा धाड़ से खोला और अंदर दाखिल हो गई। ज़ेली, तुम क्या कर रही हो? वो पूछती हुई उस तरफ बढ़ी जिस जानिब ग्लास वॉल के सामने कुर्सी डाले सियाह अबाया और गाउन में मलबूस लड़की बैठी हुई थी। कुर्सी से अटैच्ड टेबल पर एक डायरी थी जिस पर वो तेजी से कलम चला रही थी। ओह, कहीं जा रही हो क्या? मलाई जैसी रंगत वाली लड़की ने उसके सामने की कुर्सी पर बैठते हुए पूछा। हिजाब पोश लड़की जो अपने बुक पर झुकी हुई थी, उसने चेहरा ऊपर उठाया और कलम बंद किया। वो सुनहरे चेहरे के तीखे नकोश वाली लड़की थी। मासूमियत, मलाहियत और ख़ास चीज़ वो थी जो सामने वाले को उसकी जानिब अट्रैक्ट करता था। ना सिर्फ वो चेहरे से मासूम नजर आती थी बल्कि वो नेचुरली तौर पर बेइंतहा मासूम और भोली भाली सी थी, किसी किताब का किरदार ही लगती थी। और उसे फेरी टेल्स पर भी बहुत यकीन था। वो दोनों जो आमने सामने बैठे थे सगी बहनें थी जो हर लिहाज से अपोजिट थी। शक्ल, सूरत, नेचर, उनकी पसंद नापसंद, हर चीज़ ही उलट थी। हाँ, नकुश अलबत्ता थोड़े बहुत मिलते ज़रूर थे, खासकर दोनों की ब्राउन खूबसूरत बड़ी बड़ी आंखें जिनकी पलकें दराज घनी और खमदार थी, और सुर्ख तरशीदा लब जो दोनों में कॉमन थे। वो दोनों बेशक दिन और रात जैसी उलट थी, मगर ये भी सच था कि वो दोनों एक दूसरे से बेइंतहा मोहब्बत करती थी। हाँ, मैंने नाज के घर जाना है। इंतहाई मासूमियत भरा अंदाज था उसका। वो मुस्कुराती हुई अपने से 3 साल बड़ी बहन से बोली, अच्छा ठीक है, तो चलो मैं तुम्हें ड्रॉप कर दूंगी। मुझे सतफी से भी मिलना है, आते वक्त तुम्हें लेती भी आ जाऊंगी। वो दोनों उठाए थे। लॉन में कदम रखने से पहले सुनहरे चेहरे वाली ने अपने चेहरे पर नकाब कर लिया था। लॉन में बैठे नफूस उन्हें एक दूसरे को इशारे करने लगे थे जिनसे कतई बेनियाज वो दोनों आपस में बात करती जा रही थी। माँ सीमा ने अपनी बेटियों की परवरिश भी खूब की है, एक नेक तो दूसरी बद। किसी ने जलकर तंज किया था जिस पर लॉन में एक कहकहा पड़ा था। बाबा आ गए। मार्सिया थकी हारी सी लाउंज के कीमती सोफे में धसी अपने सामने खड़ी अपनी मखसूस मुलाजमा शन्ना से पूछ रही थी। हाँ बीबी, शन्ना ने कहा था अभी जब ही उसकी निगाह डाइनिंग रूम पर पड़ी जहां मुलाजमा की अफरा तफरी मची हुई थी। वसी और इस डाइनिंग टेबल पर मुलाजमा खाना लगा रही थी। अच्छा सुनो शन्ना, हमारा खाना और ऊपर ज़ेली के कमरे में ले आना, मगर इससे पहले ज़ेली को एक अच्छी सी चाय बना दो, उसका सर दुख रहा है, वो फिक्रमंदी से कह रही थी।
सभी अपने अपने कमरे से निकल आए थे डिनर के लिए। उसे देखकर जहां लड़कियों ने मुंह बनाया था, वहीं लड़कों की आंखों की चमक में इजाफा हुआ था। सोबिया बड़ी माँ और सानिया चाची ने एक दूसरे को आपस में कुछ इशारे भी किए थे। क्यों मार्सिया बेटा, आप दोनों बहनें हमारे साथ खाना क्यों नहीं खाती हो? क्या अभी तक आप दोनों बहनों ने हमें अपना नहीं समझा? सोबिया बड़ी माँ बड़ी रक्कत से पूछ रही थी। उसने मशकूक नजरों से उन्हें देखा और साथ ही उसकी निगाह सीढ़ियों से उतरते आरिस तकी पर गई थी, जिसकी वजह से वो सारा मामला समझ गई थी। तो बड़ी माँ की आवाज में शीरनी बाबा को देखकर घुली थी। सही कहा आपने, हम अपना उन्हीं को समझते हैं जो हमें अपनापन दिखाते हैं। वो उन्हें कहती हुई उठ खड़ी हुई उन्हें जैसे हिंट दी थी कि माजी में उनका बर्ताव कैसा था, जिस पर सोबिया बड़ी माँ लम्हे भर के लिए निगाहें चुरा गई थी, मगर अगले ही पल से हंकारा भरी। अस्सलाम वालेकुम बाबा। वो आरिस तकी से जा लगी, जिन्होंने उसे अपने पहलू से प्यार से लगाया हुआ था। आपकी बड़ी माँ सही कह रही है, आपकी बड़ी माँ सही कह रही है बेटा, आप दोनों सबके साथ डिनर और लंच क्यों नहीं करती? हारिस तकी को अपने हिमायत में कहता देख सोबिया बड़ी माँ जैसे खुशी से फूल उठी थी। मार से एक तंजिया नजर बड़ी माँ पर डालने के बाद मोहब्बत से अपने मेहरबान बाबा को देखती। आप तो जानते हैं बाबा, जेली पर्दा करती है, इसलिए मैं उसे तन्हा नहीं छोड़ सकती। मार्सिया के कहने पर जहां आरिस तकी के चेहरे पर मुस्कुराहट आई थी, वहीं बड़ी माँ मुंह में कुछ बतबताई थी। मुझे आप पर फक्र है बेटा कि आप अपना भी और अपनी बहन का भी और साथ ही मेरा भी ख्याल रखती है। जो मैं नहीं कर पाता वो आप करती है, आप मेरा फर्ज अदा करती है। कहते कहते उनकी आंखों में नमी उतर आई थी, जिस पर मार्सिया बेसाख्ता मचली। बाबा, ये गलत कह रहे हैं आप। क्या आप नहीं जानते, मम्मा मुझसे कहा करती थी कि मैं जेली का ख्याल रखूं। आप अपना हक बहुत अच्छी तरह अदा करते हैं। लाउंज में सब खड़े उन्हें देख रहे थे, जिसे सोचकर आरिस तकी अगले ही पल संभले। अच्छा तो ठीक है, आज हम भी अपनी शहजादियों के साथ डिनर करेंगे। जहां आरिस तकी के कहने पर मार्सिया का चेहरा खुशी से चमक उठा था, वही करीब खड़े रियाज बड़े बाबा भन्ना उठे। बहुत खूब आरिस, इन बालिश भर लड़कियों की उंगलियों पर नाचो, खूब नाचो। बड़े बाबा रियाज तकी खास तलखी से बोले, जिस पर वहां मौजूद सबके लबों पर एक तमस्खराना मुस्कुराहट नमूदार हुई। भाईजान, मैं अपनी इन शहजादियों की उंगलियों पर नहीं नाचूंगा तो फिर किसकी उंगलियों पर नाचूंगा? हारिस तकी के मुस्कुराकर कहने पर सबके सीने पर जैसे सांप लौट गए थे। ये दोनों लड़कियां ही तो थी उनके रास्ते का सबसे बड़ा कांटा। मशहूर बिजनेसमैन तकी उस्मान के 4 बेटे और 1 बेटी थी। सबसे बड़े रियाज तकी, फिर आरिस तकी, उसके बाद अयाज तकी और सबसे छोटा अदन तकी। रियाज तकी की शादी होने के बाद उनके वालिदीन ने चाहा कि अब आरिस तकी की भी शादी हो जाए, तो उन्होंने इनकार कर दिया। वो बहुत हुस्न परस्त थे, अभी तक उन्हें कोई इतनी हसीन हस्ती नहीं मिली थी जिससे मुतासिर होकर वो शादी कर दे, जिसके सबब उनके वालिदीन ने उनसे छोटे अयाज तकी की शादी कर दी। इस वक्त अदन तकी बहुत छोटा था। फिर अचानक ही उनके वालिदीन का कार एक्सीडेंट में इंतकाल हो गया था। उस वक्त खास तौर पर 5 साला अदन तकी पर जैसे गम के पहाड़ टूट पड़े थे। वालिदीन से अटैच बच्चा अचानक ही भरी दुनिया में तन्हा हो गया था। रियाज तकी और अयाज तकी कुछ दिन गम मनाकर अपनी अपनी इज़्दिवाजी जिंदगी में मशगूल हो गए थे। दोनों बड़े भाइयों और उनकी बीवियों को अदन तकी की परवाह नहीं थी। इस वक्त रियाज तकी ने अपने छोटे भाई को संभाला, और फिर एक दिन जब आरिस तकी अदन को रमज़ान की छुट्टियों की वजह से हॉस्टल लेने गए, तो वहां अपना दिल हार आए। सियाह हिजाब से झांकती ग्रे कलर की खूबसूरत बड़ी बड़ी सी सहर अंगेज आंखों का सहर उन पर खूब चला था, जिसमें वो मशहूर होकर रह गए थे। और फिर किस्मत ने उनकी मदद की और माहसीमा उनके कमरे में चांद बनकर तुलू हुई। माहसीमा अपने नाम की तरह ही थी, चांद जैसी माथे वाली, मलाई जैसी बेहद सफ़ेद दमकती हुई रंगत, तीखे नकोश और तराशे सुर्ख अंगारा लब, वो हुस्न की शाहकार थी। आरिस तकी ने उन्हें पहली मर्तबा देखा तो मबहूत रह गए, जब भी वो अपने हुस्न को छुपा छुपा कर रखती थी। मगर रियाज तकी और अयाज तकी ने और ख़ास तौर पर उनकी बीवियों ने मासीमा को अपनाने से इनकार कर दिया था।
اس لیے کہ وہ مڈل کلاس سے تعلق رکھتی تھی، ان کے بلند و بالا اسٹیٹس سے وہ میچ نہیں کھاتی تھی۔ صوبیہ اور ثانیہ ماسیما کے حسن سے بے حد جلتی تھی۔ اسی نا اتفاقی کی وجہ سے بھائیوں میں بٹوارا ہو گیا۔ ریاض تقی نے عدن تقی کا حصہ یہ کہہ کر نہیں دیا کہ وہ ابھی بہت چھوٹا ہے، جب عدن بڑا ہوگا وہ تب اسے دے دیں گے، جس پر عارض تقی نے کچھ نہیں کہا تھا۔ اپنا حصہ لے کر اپنی الگ الیکٹرانک گیمز کی بزنس شروع کی، جس نے دیکھتے ہی دیکھتے آسمان کی بلندیوں کو چھو لیا۔ اور پھر شادی کے 1 سال بعد ماسیما نے انہیں بہت ہی خوبصورت تحفہ دیا تھا۔ پوری 2 کاپی ماسیما صرف آنکھیں اس پری نے عارض تقی کی لی تھی۔ ڈارک براؤن موتیوں کی طرح دمکتی ہوئی بے داغ اور انمول آنکھیں۔ میرا دل چاہتا ہے کہ میں اپنی پری کا نام بھی ماسیما ہی رکھ دوں، عارض تقی نے شرارت سے ماسیما کو دیکھتے ہوئے کہا۔ بھائی جان، اسے مجھے دینا۔ 6-7 سالہ عدن تقی اس خوبصورت پری کو لینے کے لیے بے چین تھا۔ عارض تقی نے اپنی پری کو سنبھال کر عدن کی گود میں دیا۔ واہ، یہ تو پری کی طرح، پرل کی طرح چمک رہی ہے۔ عدن کو سیپ کی موتی بہت پسند تھی۔ بھائی، کیا ہم پری کا نام پرل رکھیں؟ عدن نے اشتیاق سے پوچھا۔ ٹھیک ہے، ہم اس کا نام مارس سیار رکھتے ہیں، جس کا معنی پرل اور موتی کے ہے، عارض تقی ماسیما کو دیکھتے ہوئے بولے، جن کے چہرے پر ناپسندیدگی تھی۔ غالباً ماسیما کو نام پسند نہیں آیا تھا۔ اس مرتبہ ہم بھائیوں نے نام رکھا، اگلی مرتبہ آپ رکھ لینا۔ عارض تقی کے شرارت سے کہنے پر وہ مسکرا دی۔ آپ نے امی کو کال کی تھی؟ ماسیما نے پوچھا۔ ہاں، کل ہی آپ کی امی اور بہن آ رہی ہے۔ زندگی اس وقت بہت حسین ہو گئی تھی، جس میں کھو کر عارض تقی دنیا کو بھلا بیٹھے تھے۔ انہی دنوں میں عارض تقی نے غیر ملکی اعلیٰ تجربہ کار معماروں سے ماسیما محل تعمیر کروایا اور ماسیما کو گفٹ کیا، اور ماسیما نے بھی انہیں گفٹ دیا تھا۔ 3 سال بعد وہ پھر امید سے تھی۔ ان سب کی خواہش تھی کہ لڑکا ہو، مگر ماسیما کی خواہش لڑکی کی تھی، جس کا ماسیما نے نام بھی سوچ لیا تھا، درہ ذیلا، جس کا معنی تھا بہت ہی قیمتی پاکیزہ موتی۔ نام سن کر سب نے تعریف کی تھی۔ اچانک ہی ان کی بے پناہ خوشیوں کو غم نے ہڑپ لیا تھا۔ ایک دن ماسیما سیڑھیاں اتر رہی تھی کہ احتیاط کے باوجود ان کا پیر پھسلا۔ پھر وہ طوفان آیا جس میں عارض تقی کی کشتیاں الٹ گئی۔ بہت ہی قیمتی ہستی کو زندگی نے ان سے چھین لیا تھا۔ ماسیما پھر ایک بچی کا تحفہ عارض تقی کو دے کر انہیں ہمیشہ کے لیے تنہا چھوڑ گئی تھی۔ سرخی ملی گندمی رنگت کی وہ معصوم سی بچی عارض تقی پہ گئی تھی۔ عارض تقی نے اپنی چھوٹی بیٹی کو دیکھا ہی نہیں تھا۔ انہیں تو اپنی محبوب بیوی کے غم نے پاگل بنا دیا تھا۔ عدن کی حالت بھی بہت خراب تھی۔ عدن نے ایک اور مرتبہ ماں جیسی بھابھی کو کھو دیا تھا۔ ایسی حالت میں بھی بھائیوں نے پلٹ کر خبر تک نہ لی تھی۔ ان سبھی کا خیال ماسیما کی اماں رکھتی اور درہ ذیلا کو بھی اماں ہی سنبھالا کرتی تھی، جس کا نام خود بخود درہ ذیلا پڑ گیا تھا۔ اچانک ہی عارض تقی اجالے سے اندھیرے میں آ گئے تھے۔ وہ دنیا میں تنہا رہ گئے تھے۔ بابا دیکھیے نا، زیلی کو کیسے رو رہی ہے۔ 3 سالہ مارسیا نے بمشکل درہ ذیلا کو گود میں سنبھال کر لائی تھی۔ عارض تقی نے چونک کر درہ ذیلا کو دیکھا، جس سے وہ بھولے ہوئے تھے۔ کچھ کھا بھی نہیں رہی ہے بابا، بس روئے جا رہی ہے، مارسیا خود بھی روتے ہوئے کہہ رہی تھی۔ عارض تقی کا دل جیسے کسی نے مٹھی میں لے کر مسلا تھا، جیسے ان کی چھوٹی چھوٹی شہزادیاں بن ماں کے رہ گئی تھی۔ اوپر سے ان کا بابا بھی ان سے لاپرواہ ہو گئے تھے۔ وہ تڑپ اٹھے۔ عارض تقی نے درہ ذیلا کو مارسیا سے لے کر مارسیا کو بھی دوسری جانب اپنی گود میں لے لیا۔ بابا، زیلی نے رونا بند کر دیا۔ عارض تقی کی گرفت سے نکلتی ہوئی مارسیا جیسے خوشی سے اچھلنے لگی تھی۔ عارض تقی نے بھی حیران ہو کر درہ ذیلا دیکھا، جو ان کی گود میں آ کر نہ صرف خاموش ہو گئی تھی بلکہ سو بھی چکی تھی۔ وہ درہ ذیلا کو دیکھ زخمی سا مسکرائے۔ زندگی بے شک بہت مشکل لگنے لگی تھی، مگر انہیں جینا تھا، خاص کر ان 2 پریوں کے لیے، ان کے چھوٹے بھائی عدن کے لیے، ماسیما کی اماں اور بہن صدفی کے لیے، جن کا ان دنیا میں ان کے علاوہ کوئی بھی نہیں تھا۔ صدفی کے ساتھ ساتھ عارض تقی نے مارسیا کو بھی ہاسٹل بھیج دیا تھا۔ اس وقت
چھوٹی سی دررزیلہ اپنی نانی کے پاس تھی، اور جب دررزیلہ بھی کچھ بڑی ہو گئی تو صدفی اور مارثیہ نے ضد کر کے اسے بھی اپنے پاس ہی بلا لیا تھا۔ صدفی لگنے کو تو مارثیہ کی خالہ لگتی تھی، مگر مارثیہ کی اپنے سے 4 سال بڑی صدفی سے بہت جمتی تھی۔ وہ بہترین دوست تھے، دونوں کی عادت اور مزاج بے حد ملتے تھے۔ البتہ دررزیلہ کم گوسی دبو قسم کی بچی تھی۔ کوئی ہاسٹل یا اسکول میں مارتا تو مار کھا کر روتی ہوئی اپنی اکلوتی خالہ جانی اور آپی کے پاس آ جاتی، اور جب مارثیہ اور صدفی اسے ایسی حالت میں دیکھتے تو غضبناک ہو جاتے، دررزیلہ کی ایک ایک آنسو کی قیمت وصول کرتے تھے۔ صدفی بھی تو سوچ سمجھ کر قدم اٹھانے کے قائل تھی، مگر مارثیہ نے یہ سب سیکھا ہی نہیں تھا۔ وہ بے حد تیز مزاج، اکھڑ، لمحوں میں فیصلہ کرنے والی، بے حد نڈر تھی، خاص کر دررزیلہ کے معاملے میں تو وہ کسی کی ذرا سی غلطی بھی برداشت نہیں کرتی تھی۔ اس نے مندی مندی آنکھوں سے بجھتے ہوئے سیل فون کو سرہانے سے ٹٹول کے ڈھونڈنے کے بعد اسکرین کو دیکھا جس پر باس کالنگ لکھا ہوا تھا۔ بلیک ڈیول، ہماری لوری جس میں ڈر گھسی تھی، جس میں ڈرگس تھی، پولیس کے ہتھے چڑھ گئی، کروڑوں کا مال ہے اس میں، تمہیں اسے صحیح سلامت واپس لانا ہے۔ اوکے باس، کہتے ہوئے اس کی آنکھوں سے نیند غائب ہوئی۔ وہ جلدی سے بیڈ سے اترا اور اب بھاگم بھاگ منٹوں میں تیار ہوتا ہوا دراز سے اپنی گن نکال کر اس کی چیمبرز چیک کر رہا تھا، اور اگلے ہی پل وہ اپنے اپارٹمنٹ سے نکل آیا۔ حسن آباد کے جنگلوں کے بیچ وہ لوری سنسان پڑی تھی۔ صبح 4 بجے کا وقت تھا، اس کے آس پاس کوئی نظر نہیں آ رہا تھا، البتہ پولیس کے درجنوں آدمی مختلف جگہوں پر چھپے لوری پر نظر رکھے ہوئے تھے۔ تبھی سناٹے کو چیرتی ہوئی کزیت سے چلاتی ہوئی نسوانی آواز سنائی دی، ہیلپ ہیلپ ہیلپ! اس آواز کو سننے کے بعد بھی پولیس کے کسی فرد نے اپنی جگہ سے ہلنے تک کی جرأت نہ کی، کیونکہ ان کا دشمن بلیک ڈیول، جو کہ اصغر پاشا کا آدمی تھا، اس نے اس طرح کا جال کئی مرتبہ دیکھ کر ڈرگس بھری ٹرک لے بھاگا تھا، مگر یہ طے تھا آج پولیس اس سے کسی بھی قسم کی چال کا ہرگز شکار نہیں ہوگی۔ کسی لڑکی کے رونے سسکنے اور درد سے کراہنے کی آواز مسلسل آ رہی تھی، مگر پولیس کے سبھی افراد بدستور اپنی اپنی جگہ چھپے رہے۔ جبھی انہیں ایک شخص اپنی طرف آتا نظر آیا، بلیک جینز پر بلیک بٹنوں والی شرٹ میں بڑے سے سیاہ بلیک اینڈ وائٹ چیکس کے رومال سے اپنا چہرہ ڈھانپا ہوا تھا۔ جب وہ شخص اطمینان سے چلتے ہوئے گاڑی تک آیا، تبھی پولیس کے سارے افراد اپنی مخفی جگہوں سے نکل کر اس کی اطراف گھیرا ڈال گئے تھے۔ ہینڈز اپ! اکرم چودھری، جو ان سب کا انچارج تھا، اسے گن کے زد پر لیتے ہوئے بولا، جس پر وہ رک گیا تھا، اور ان کی جانب گھوم کر دونوں ہاتھ کاندھے سے اوپر اٹھایا۔ ہر کوئی اسے اپنے گن کی زد میں لیے ہوئے کھڑا تھا۔ ہوشیاری دکھانے کی کوشش کی تو گولیوں سے چھلنی کر دیے جاؤ گے، اکرم چودھری ایک مرتبہ پھر للکارے تھے۔ اکرم چودھری نے دیکھا اس کے کاندھے سے بلند داہنے ہاتھ کی مٹھی میں کیا ہے، کچھ تو دبا ہوا ہے۔ کیا ہے یہ تمہارے ہاتھ میں؟ جو بھی ہے اسے نیچے پھینک دو، اکرم چودھری چوکنا ہو کر بولا۔ بڑی مشکل سے تو ہاتھ آیا تھا وہ، اکرم دل ہی دل میں اپنی اتنی بڑی کامیابی پر پھولے نہیں سما رہا تھا۔ اکرم نے دیکھا اس شخص نے اپنی داہنی مٹھی کھولی، جس کے سبب اس کی مٹھی سے ایک چھوٹا سا بال جیسا کچھ زمین پر گر رہا تھا، اور جیسے ہی وہ بال جیسی شے زمین پر گری، ان کے دیکھتے ہی دیکھتے چاروں جانب دھواں پھیل گیا تھا۔ او شٹ! اب گیا وہ ہاتھ سے، اکرم چودھری آنکھیں مسلتے ہوئے جس سے خود کو کوسا تھا۔ تبھی انہیں گاڑی سٹارٹ ہونے کی آواز آئی، جس پر سبھی نے بوکھلاتے ہوئے اندھا دھند فائرنگ شروع کر دی، اور جب دھواں چھٹا تو وہاں لوری کا نام و نشان تک نہیں تھا۔ اکرم چودھری کو ایک مرتبہ پھر شکست ہو گئی تھی۔ جبھی اسے زمین پر پڑا ہوا ایک کاغذ کا ٹکڑا نظر آیا، جسے اس نے جھپٹ کر اٹھایا۔ ہمارے ملک کے عقلمند پولیس فورس کو سلام عرض ہے۔ لڑکی کا کوئی ٹریپ نہیں تھا، بلکہ حقیقتاً ایک زخمی لڑکی تم گدھوں سے مدد مانگ رہی تھی، بلیک ڈیول! اکرم چودھری خود کو گالیاں دیتا ہوا فوراً اس جانب بھاگا جدھر سے لڑکی کی درد بھری آواز آتی رہی تھی۔ اس کے پیچھے اس کے ماتحت بھی دوڑ پڑے، اور پھر کچھ دوری پر انہیں زخمی بے ہوش لڑکی نظر آئی تھی، جس پر اکرم چودھری اپنی مٹھیاں بھیج کر رہ گیا تھا۔ ایک مرتبہ پھر بلیک ڈیول اسے بے وقوف بنا گیا تھا۔ ویل ڈن مائی ڈیئر! اصغر پاشا اسے مسرور سا گلے لگا کر بولا، میرے آدمیوں میں ایک تم ہی ہو،
जो निहायत ही अहम हो। असगर पाशा उसे अपने साथ लगाए अंदर दाखिल हुआ था। सामने ही असगर पाशा का राइट हैंड फसीर सोफे पर बैठा ड्रिंक कर रहा था। उसे देख फसीर ने अपनी एक आंख दबाई थी। मुबारक हो यार, आजा, ये माल बहुत कीमती था। आज रात उसकी खुशी में बॉस ने पार्टी रखी है, फसीर कह रहा था और वो फसीर के साथ सोफे पर जा बैठा था। असगर पाशा ब्यूटी सिटी का माफिया किंग था। बड़े बड़े मुजरिम और गैंगस्टर्स उसके नाम से खौफ खाते थे। बड़े बड़े मिनिस्टर्स और पुलिस ऑफिसर्स के सामने मुअद्दब रहते थे। ब्लैक डेविल असगर पाशा का बेहद कीमती और खतरनाक हथियार था, जो नामुमकिन को भी मुमकिन कर जाता था। ब्लैक डेविल का पसंदीदा काम ही था चैलेंजेस को कबूल करना और उसे मुमकिन कर दिखाना। ब्लैक डेविल इस फेरी टेल का सियाह देव था, जो अनकरीब ही फेरी टेल की मासूम परी को हमेशा के लिए कैद करने वाला था। वो है बेवफा तो वफा करो, जो असर न हो तो दुआ करो, जिसे चाहो उससे बुरा कहो, ये तो दोस्ती के खिलाफ है। तुम नहीं जानती मार्सिया, जब उस बेवकूफ़ ने मुझे शर्माते हुए अपना लेटर थमाया था और कहने लगा, मैम ये आपके लिए, सतवी कहती हुई नकल उतार रही थी, और मैं तो जैसे जानती ही नहीं थी। जो मैम के लिए लेटर था उसमें हो सकता था, मैंने लेटर लिया। उसमें क्या हो सकता था? मैंने लेटर लिया और उसी वक्त फाड़कर उसके मुंह पे दे मारा। अबे, और बेचारे का चेहरा देखने लायक था, जैसे मुंह पर बिजली गिरी हो। इतने गधे होते हैं लड़के कि अपनी टीचर को भी नहीं छोड़ते। सतवी जिस तरह एक्टिंग करके बता रही थी वो काफ़ी मज़ाहिया खेज था, जिस पर मार्सिया हंसती हुई कार का डोर खोलती बाहर निकल आई। सतवी अपना टेक्नोलॉजी इंजीनियरिंग मुकम्मल कर चुकी थी। उसके बाद अकरज तकी ने लाख कहा कि अब वो उनकी कंपनी ज्वाइन करे, मगर सतवी अभी नहीं कहकर मना कर गई थी और पिछले 1 साल से टेक्नोलॉजी इंजीनियरिंग कॉलेज में लेक्चरर के तौर पर मुकर्रर थी, और साथ ही पिछले 1 साल से वो मासीमा छोड़े कॉलेज की ही गर्ल्स हॉस्टल में रहती थी। अलबत्ता हर वीकेंड और छुट्टियां वो मासीमा के साथ ही गुजारती थी, और आज भी वीकेंड होने की वजह से मासीमा उसे ले आई थी, और इस वक्त वो दोनों लॉन में चल रही थी। सतवी मार्सिया को अपने किसी स्टूडेंट का कारनामा बता रही थी, जिस पर मार्सिया हंस रही थी, और तभी पीछे हॉर्न की आवाज़ पर वो दोनों रुकी थी और पलटकर देखा, गेट पर एक रेड कलर की कार आकर रुकी थी। कार से अदन निकलता हुआ नजर आया था। ओ, चाचू भी आए हैं, मार्सिया ने कहते हुए सतवी को देखा, जो खुद भी अदन को देख चुकी थी, और इसी सबब उसकी ग्रे कलर की आंखें चमक उठी। मगर अगले ही पल कार की सियाह विंडो के नीचे होने पर हमना को देख उसकी आंखों से चिंगारियां निकलने लगी, और जब उसने अदन को विंडो पर झुके हमना से बात करते और हंसते हुए देखा, तो उसका बदन तो जैसे झुलस उठा। अपने आइडियल खड़ूस चाचू से कहना कि मुझसे भी कभी बात कर लिया करे, मैं कोई गूंगी थोड़ी ना हूँ, हमना को सालिम आंखों से निगलने की कोशिश करती हुई सतवी ने दांत पीसते हुए कहा था, जैसे दांतों के दरमियान ही हमना को पीस रही हो, और फिर पलटकर पैर पटकती हुई मासीमा की जानी बढ़ गई थी। कभी मुझसे तो इतने प्यार से बात नहीं करता जितना अपनी प्यारी हमना से करता है। मैंने कौन सा कर्ज लिया है जिसे अदा नहीं किया, जिस पर बादशाह सलामत ऐसा रवैया रखते हैं मुझसे? ऐसा लगता है मनकूहा मैं नहीं हूँ, उसकी प्यारी हमना है। वो बड़बड़ाते हुए दांत पीसते हुए मासीमा में दाखिल हुई थी। आसपास से गुजरने वाले उसे हैरत से तकते, जिस पर सतवी ने कोई नोटिस नहीं लिया था। खाला जानी, क्या हुआ, आप इतनी नाराज क्यों हैं? वो तो जब दुर्रा ज़ीला ने उससे हैरत से पूछा तो वो होश में आई। वो इस वक्त दुर्रा ज़ीला के कमरे में खड़ी थी, और दुर्रा ज़ीला हमेशा की तरह किताब के साथ नजर आ रही थी। और कुछ नहीं गुड़िया, बस ऐसे ही, सतवी उसे देखती शफकत से बोली। और बताओ, तुम्हारा हदियत अलबनात कैसा चल रहा है? सतवी सिंगल काउच पर गिरती पूछी। ज़बरदस्त, दुर्रा ज़ीला मुस्कुराती हुई बोली। खाला जानी, हिटलर के खाने का खाकर बोर हो गई हो?
ہٹلر کے کھانے کھا کھا کر بور ہو گئی ہوں، آپ کے ہاتھ کے کھانے مس کر رہی ہوں۔ درازیلا معصومیت سے منہ بسورتے ہوئے بولی، جس پر صدفی کو بڑا پیار آیا۔ میں صدقے میں بھی جا کر بناتی ہوں تمہارے لیے تمہارے فیوریٹ ڈشز، میری کیوٹی ڈال۔ صدفی کاؤس سے اٹھتی درازیلا کا گال کھینچتے ہوئے بولی، خالہ جانی اس طرح نہ کیا کرے، میں اب بڑی ہو گئی ہوں۔ درازیلا خفگی سے بولی، اچھا مگر مجھے تو تم وہی 1 سال کی بچی لگتی ہو۔ صدفی کمرے سے باہر جاتی ہوئی مسکرا کر کہہ رہی تھی، ہاں جس کی صدفی ناک صاف کیا کرتی تھی۔ مارسیا جو عدن کے ساتھ سیڑھیاں چڑھ کر اوپر آ رہی تھی ہنستے ہوئے کہا، مارسیا آپی۔ صدفی اور درازیلا دونوں احتجاجی انداز میں مارسیا کو پکاری تھی۔ اوکے سوری۔ مارسیا صدفی کو اپنی جانب ہٹتے ہوئے دیکھ بولی، چلو کچن میں۔ صدفی اس کا بازو کھینچتی ہوئی کچن؟ مارسیا بے اختیار کرا اٹھی۔ صدفی کو قطعی نظر انداز کیے وہ درازیلا کو ساتھ لگائے اس سے بات کرنے لگا تھا۔ صدفی ایک نگاہ اسے دیکھ مارسیا کو کھینچتے ہوئے سیڑھیوں کی جانب بڑھ گئی تھی۔ ملازموں سے بھرے کچن کو مارسیا نے خالی کروایا۔ صدفی کچن میں گھستی تو شامت مارسیا کی آتی تھی، اسے مارے باندھے صدفی کے کچن میں کام کرے تک رکنا پڑتا تھا۔ اس وقت جہاں صدفی کے ہاتھ تیز تیز چل رہے تھے اسی رفتار سے مارسیا کی زبان بھی چل رہی تھی۔ آپ کو کیا ضرورت ہے اتنے سارے ملازموں کے ہوتے ہوئے بھی کام کرنے کی؟ مارسیا سخت بور ہو رہی تھی۔ اس لیے کہ زیلی اور بھائی جن کو میرے ہاتھ کے بنے کھانے بہت پسند ہیں۔ تم دونوں بے حس تو تمہاری بات کیا ہی کروں۔ صدفی کام کرتے ہوئے دل محسوس کر سر جھٹک کر بولی، یہ آپ ہر بات میں مجھے اور چاچو کو کیوں یکجا کرتی ہے؟ حالانکہ بیچارے چاچو تو آپ کو اف تک بھی نہیں کرتے۔ مارسیا شرارت سے بولی، جس پر صدفی نے اسے گھورا۔ چاچو کی چمچی، کیوں نہیں کہتا تمہارا وہ نخریلا چاچو اف تک بھی؟ کیا میں بہری ہوں، سن نہیں سکتی؟ اور رہی تم دونوں کو یکجا کرنے کی بات تو تم دونوں ہی ایک جیسے ہو، پتھر دل بے حس۔ صدفی جل کر کہتی ہوئی بولی، آپ کا مطلب ہے میں چاچو کی طرح ہوں؟ مارسیا تو یہ سن کر ہی خوش ہو گئی کیونکہ عدن تک ہی اس کا آئیڈیل تھا۔ ٹرالی سے جاتی صدفی خوش ہوتی مارسیا پر چوٹ کرنے والی تھی۔ ہیلو، یہاں کیا ہو رہا ہے؟ جبھی بشار جو فارمل سوٹ میں ملبوس تھا شاید آفس سے سیدھا یہیں آیا تھا۔ لو آ گیا آپ کا مجنوں۔ مارسیا صدفی کے کان میں سرگوشی کرتی ہوئی تیکھی نظروں سے بشار کو دیکھنے لگی۔ پتہ نہیں دماغ اس کی گھاس چرتی ہے کیا، کہاں میں اس کی خالہ اور چاچی لگتی ہوں اور کہاں اس کا الو پن۔ صدفی سخت بیزاری سے بڑبڑائی تھی، سگی تو نہیں ہے نا؟ صدفی اس کی بڑبڑاہٹ سن کر بولی اور بشار کو دیکھی۔ آپ کو نظر نہیں آ رہا بشار بھائی؟ اور ویسے بھی کچن میں کوکنگ کے علاوہ انسان اور کیا کر سکتا ہے؟ مارسیا کے کہنے پر بشار نے لب بھیج کر صدفی کو دیکھا، جس نے اس کے آنے کا نوٹس لیے بغیر اپنے کام میں مصروف رہی۔ صدفی، مجھے آپ سے بات کرنی ہے۔ کیا بات کرنی ہے؟ صدفی کام کرتے کرتے پلٹی اور تیکھے پن سے بشار کو دیکھتے ہوئے پوچھا۔ بلیک گاؤن اور ساتھ ہی بلیک اسکارف میں میک اپ سے بے نیاز چہرہ دمک رہا تھا۔ بشار نے گہری نظروں سے صدفی کو دیکھا تھا، جس پر صدفی نے دانت پیسا تھا۔ وہیں مارسیا نے سلیب سے اتر کر مٹھیاں سختی سے بند کی، جسے موقع ملتے ہی بشار کو گھوسا دے مارنا تھا۔ کام کی بات ہو تو کہو، ورنہ میرے پاس فالتو کا وقت نہیں ہے تمہاری بکواس سنوں۔ صدفی کا میٹر گھوم گیا تھا، وہ اسے جھڑکتے ہوئے بولی۔ وہ ٹرالی تیار کر چکی تھی۔ اپنی اس عزت افزائی پر بشار لب بھیج کر رہ گیا۔ اس سے پہلے وہ کچھ کہتا اس کی والدہ محترمہ صوبیہ بڑی ماں وہاں آ گئی تھی۔ اپنے ہینڈسم ہونہار بیٹے کے مقابل 2 حسین بلاؤں کو دیکھا تو خوفزدہ ہو گئی۔ کمبخت ماسیمہ کے حسن کا ڈر ہی یہاں کافی نہیں تھا، جو بہن اور بیٹی بھی اس کا حسن اوڑھ آئی تھی۔ بیٹا تم یہاں کیا کر رہے ہو؟ وہ بشار پر سختی نہیں کر سکتی تھی، البتہ ان دونوں کو نگاہوں ہی نگاہوں میں نگلنے کی کوشش کر رہی تھی۔ جبھی ان کی نگاہ کھانے کی ٹرالی پر گئی، بریانی، کباب، سموسے، چکن کڑھائی کھانے دیکھ صوبیہ بڑی ماں کے منہ میں تو پانی ہی بھر آیا تھا۔ ویسے بھی صدفی کے ہاتھ میں ذائقہ ہی ذائقہ تھا کہ روٹی بھی اتنی نرم اور خوشبودار ہوتی تھی کہ بندہ یوں ہی کھا جائے۔ کھانے کی خوشبو تو بہت اچھی آ رہی ہے۔ انہوں نے فوراً ٹریک بدلا، لہجے میں مٹھاس سمائے بولی، جس پر ان دونوں نے ایک دوسرے کو مسکرا کر دیکھا تھا۔ وہی بشار اپنی ماں کا ندیدہ پن دیکھ ان پر تلخ نظر ڈال کر واپس پلٹ گیا تھا۔ ہاں خوشبو تو آئے گی ہی، کیونکہ میں نے اپنوں کے لیے بہت دل سے بنایا ہے۔
सतवी कहती हुई ट्रॉली घसीटने लगी। मैं भी तो तुम्हारी अपनी ही हूँ, सोबिया बड़ी माँ फौरन बोली। हम अपना सिर्फ उन्हें ही समझते हैं जो हमें अपनापन दिखाते हैं। सतवी उन्हें तंज़िया अंदाज में कहती ट्रॉली घसीटती आगे बढ़ गई थी और सोबिया बड़ी माँ हसरत से ट्रॉली को देखती रह गई थी। बेचारी मार्सिया उन्हें देख हंसी थी, जिसे देख वो शर्मिंदा होती, उसे गुस्से से घूरती फौरन ही अपने कमरे की जानिब बढ़ गई थी। लॉन में अपने मखसूस टेबल पर वो सभी बैठे थे। सतवी सबकी प्लेट में खाना डाल रही थी। ये अदन कहाँ रह गया? अखबार पढ़ते आरिस तकी अखबार फोल्ड करके रखते हुए बोले। ब्लैक जींस पर वाइट बटनों वाले शर्ट पहने अपनी आस्तीन फोल्ड करते हुए वो उनकी तरफ ही आ रहा था, जो काफ़ी हैंडसम और फ्रेश लग रहा था। स्पून से बिरयानी खाती मार्सिया सतवी को एक ही जानिब मबहूत होकर देखता देख सतवी की नज़रों की ताक़ुब में देखा जहाँ से अदन चले आ रहा था, और फिर मुस्कुरा पड़ी। अभी तो आप चाचू से नाराज़ थी, अब क्यों उन पर फिदा हो रही है? हाय मार्सिया, न जाने इसमें कौन सा वायरस है जो उसे देखते ही मैं हैंग हो जाती हूँ। सतवी के ट्रांस किसी अंदाज में कहने पर आरिस तकी हंस पड़े, जिस पर वो चौंक उठी। आरिस तकी को हंसते और रज़ीला को मुस्कुराते देख वो खुजल सी हुई और तीखी नज़रों से बड़े मज़े से हंसती हुई मार्सिया को देखा, जैसे वॉर्न कर रही हो, ठहर जाओ अब तुम। अस्सलाम वालेकुम। अदन संजीदगी से सलाम करता कुर्सी घसीट कर बैठ गया। चाचू, आप जब मासीमा आया करे तो प्लीज़ अपनी यूनिट से नज़रें उतार कर आया करें, वरना किसी दिन आपको शदीद तरीन नज़र लग जाएगी। मार्सिया आंखें निकाल कर घूरती हुई सतवी की जानिब शरारत से देखती अदन से कह रही थी। सबके लबों पर मुस्कुराहट थी, जिसे अदन नज़रअंदाज करता हुआ संजीदगी से अपनी प्लेट में खाना निकाल रहा था। परसों मेरा यूनिवर्सिटी में लेक्चर है। मैं तो हैरान हूँ ज़ेली के सिर्फ 10वीं पास होने के बावजूद क्यों यूनिवर्सिटी वाले उसके लेक्चर के लिए मरे जाते हैं। मार्सिया हैरत से कह रही थी, जिस पर रज़ीला के लबों पर मुस्कुराहट आई थी। रज़ीला ने सिर्फ मैट्रिक इम्तिहान दिया था, उसका स्कूल की पढ़ाई कंटिन्यू करने का कतई दिल नहीं था। अचानक ही उसके दिल में मदरसा पढ़ने का जुनून उठा था, जिसे सुनकर कोई मानने को तैयार ही नहीं हुआ था। और फिर रज़ीला की आंखों से एक आंसू निकलने की देर थी कि सब उसकी ज़िद के सामने घुटने टेक गए थे। रज़ीला के साथ सतवी मदरसा जाती, जहाँ उसने उसी बहाने अरबी सीख लिया था, और फिर रज़ीला के आलिमा बनने के बाद उसकी ख्वाहिश के मुताबिक आरिस तकी ने उसे मदरसा हदियतुल बनात बनवा दिया था। 20 साल की रज़ीला जिस तरह यूनिवर्सिटीज़ के स्टूडेंट्स में मशहूर हो रही थी, अपनी दीनी लेक्चर्स की वजह से उस पर मार्सिया हैरान होती रहती थी। नीली बदरंगी जीन्स पर ब्लू शर्ट रफ से हुलिये के साथ वो पार्टी में मौजूद था, और रफ सा हुलिया भी उसे वहाँ सबसे मुमताज़ बना रहा था। साफ रंगत तीखे नकोश का हामिल ब्राउन सिल्की बाल बेतरतीब से पेशानी पर गिरे थे। वो महफिलों की जान था। हुस्न उसके कदमों में झुकता था, जिसे वो टिश्यू पेपर की तरह इस्तेमाल करके फेंकने का आदी था। सरकश के सरकश हुस्न उसकी सहर अंगेज पर्सनैलिटी के सामने मोम हो जाते थे। हाँ, वो ब्लैक डेविल था, जो बेपनाह मर्दाना वजाहत का मालिक था। लड़कियों के लिए वो उनका आइडियल भी था। महफिल की रौनक को तुमने देखा? फसीर उसे ड्रिंक का ग्लास थमाते हुए पूछा। हाँ, देखी है। वो ग्लास थामते हुए असगर पाशा के पहलू से लगी कयामत को देखते हुए बोला। स्लीवलेस ब्लैक ब्लाउज में उसकी दूधिया बाजू जगमगा उठे थे। फ्रंट और बैक से उसका गला काफ़ी डीप था। ब्लैक सिल्क की साड़ी में वो मलबूस शोल्डर कट कॉफ़ी कलर के बालों को पुश्त पर खोले वो लोगों पर बिजलियां गिरा रही थी। कौन है ये? उसने उस हसीन और नाजुक मूरत पर नजरें जमाए हुए पूछा। ये मत कहना कि तुम नहीं जानते यार, ये मैडम पर्ल है, ब्यूटी सिटी की दूसरी पावरफुल हस्ती। चेहरे पर मत जाना, चेहरे से ये जितनी खूबसूरत नजर आती है, अंदर से ये उतनी ही खतरनाक है। लोगों में ये पॉइजनस स्नैक्स जहरीली नागिन के नाम से मशहूर है। ज़रा संभल कर रहना, आज तक इसने किसी को घास तक नहीं डाला। उनकी जारी बातें असगर पाशा के साथ आती पर्ल को देख फसीर उसे सारी इन्फॉर्मेशन दे रहा था, और साथ ही आखिर में मानी खजी से उसे देखा। चैलेंज? वो ज़ेर लब कहता हुआ तन से मुस्कुराया था।
वो जो अभी तक पल को देख रहा था उनके करीब आने पर बेनियाजी से निगाह फेर गया। फसीर को तो तुम जानती हो, ये ब्लैक डेविल है, असगर पाशा का सबसे ताकतवर ज़हीन आदमी। पुलिस को बेवकूफ़ बनाना इसके बाएं हाथ का खेल है। असगर पाशा की तारीफ करवाने पर उसने मुस्कुराकर असगर पाशा को देखा। वो मुकम्मल तौर पर पर्ल को इग्नोर कर रहा था और पर्ल जिसके सामने सारा महफिल बुझी जा रही थी और ख़ुद को ख़ास समझते हुए वो खुद दूसरों को नज़रअंदाज कर रही थी, अब वो अपने सामने खड़े ब्लैक डेविल से नज़रअंदाज होना बर्दाश्त नहीं कर पा रही थी। वो उसे नज़रअंदाज करके जैसे बेहद आम कर गया था। हेलो ब्लैक डेविल, तुम्हारी तारीफ़ें बहुत सुनी है। पर्ल अपना दूधिया नरम नाजुक हाथ उसकी जानिब बढ़ाए हुए बोली। वो भी हल्की सी मुस्कुराहट लबों पर लाए बोला। ब्लैक डेविल उससे हाथ मिलाने के बाद हैरान होकर उसे देखा। वो सिर्फ देखने में नरम नाजुक, मगर जिस मजबूती से उसने ब्लैक डेविल से हाथ मिलाया था, उससे ब्लैक डेविल समझ गया था कि वो जैसी दिखती है वैसी थी नहीं हरगिज़। यू आर लुकिंग सो ब्यूटी। उसने पर्ल की तारीफ भी की तो बेनियाजी के लिबादे में लपेट कर, जिस पर पर्ल खिलखिलाकर हंसी। बहुत ही खूबसूरत थी उसकी हंसी की खनकती आवाज़। उसने दिलचस्पी से पर्ल को देखा था। असगर पाशा, मुझे तुम्हारा ये बंदा बेहद पसंद आया। ये है ही इस काबिल कि उसे पसंद किया जाए। असगर पाशा फख्र से बोला। ब्लैक डेविल। असगर पाशा फसीर के साथ बैठे ब्लैक डेविल से मुखातिब हुआ। मैडम पर्ल और मैंने पार्टनरशिप कर ली है। इस शहर में जितनी पावर्स मिलती है, जितनी पावर मेरी है उतनी ही मैडम पर्ल की है। अब जब हम एक हो गए हैं तो ये कानून के मुहाफिज जो हम पर नज़र रखे हुए हैं, हम पर हाथ डालने से पहले 100 दफ़ा सोचेंगे। उसके अलावा भी काफ़ी फ़ायदे हासिल होंगे इस पार्टनरशिप से। रही मैडम पर्ल की बात तो असगर पाशा कहता हुआ मुस्कुराया। वो शायद तुम्हें पसंद करने लगी है। उसने तुम्हें अपने घर बुलाया है। यकीनन वो तुम्हारी दिलेरी और जहानत को आजमाना चाहती है, जिसमें कोई शक नहीं। थैंक्स बॉस, वो कहता हुआ उठ खड़ा हुआ। यार, तुम्हें तो वो भी मिल जाती है जो हमारे ख्वाबों में भी नहीं आती। फसीर उसकी पुश्त पर धप लगाते हुए बोला। मैडम पर्ल के बंगले के लॉन में ही से उसे मुलाजमा रिसीव करती सिटिंग एरिया में बिठा गई थी, जो आला डेकोरेशन पीस से सजा था। वो इर्द गिर्द का जायजा ले ही रहा था कि मैडम पर्ल उसे सीढ़ियाँ उतरती हुई नजर आई। वेलकम हैंडसम बॉय, मैंने आज तक तुम जैसा शख्स नहीं देखा। इतनी कम उम्री में ही इतनी चालाक, ज़हीन, दिलेर। और उसके करीब आकर उस पर लदी हुई बोली। मैं क्या बताऊँ, तुम्हारी किस चीज़ ने मुझे मुतासिर नहीं किया। तुम्हारी दिलेरी, जहानत या इन आँखों की चमक। इन कदमों में दुनिया झुकती है मगर तुम नहीं झुके, और तुम्हारे इस ना झुकने ने मुझे झुका दिया। वो दीवानगी भरे अंदाज में कह रही थी। बॉस ने कहा था तुमने मुझसे कोई काम लेना है। वो उसकी बातों को कतई अहमियत दिए बगैर को काम की बात आज नहीं, आज तुम मेरे मेहमान हो। मैडम पर्ल के कहने पर वो मुस्कुराया था। सरकश से सरकश हुस्न भी उसके कदमों में बगैर किसी मेहनत के आ गिरती थी। सुबह उसकी आँख 9:30 बजे खुली थी। वॉशरूम के दरवाजे पर उसे कपड़े हैंग किए नजर आए। ब्लैक जीन्स पर ब्लैक फुल आस्तीन की टी शर्ट पहने, बालों को टावल से रगड़ते हुए वॉशरूम से निकला तो उसे मैडम पर्ल सोफे पे बैठी नजर आई। वो भी उससे मैचिंग लिबास में नजर आई। अलबत्ता कॉफ़ी कलर के बालों को पोनीटेल में जकड़ी खासी स्मार्ट नजर आ रही थी। वो उसे देखकर दिलकशी से मुस्कुराई। मैंने कहीं सुना था कि खूबसूरत और मासूम नजर आते इंसानों से बचे रहना चाहिए। वो अंदर से काफ़ी खतरनाक होते हैं। वो टॉवल बेड पर फेंकता उसके बाजू सोफे पर बैठता हुआ बोला। मैंने कब कहा कि मैं मासूम हूँ? वो अपनी दिलकश हंसी से माहौल को दिलकश करती हुई पूछी। इसका मतलब है कि सर्कल में जो आपको जहरीली नागिन कहते हैं वो सही है। क्या तुम डर रहे हो इस बात से? वो मुस्कुराते हुए पूछी। आज तक ऐसी कोई हस्ती नहीं ईजाद हुई जिससे ब्लैक डेविल खौफजदा हो जाए। वो बेनियाजी से कहता हुआ सर झटकता हुआ बोला। तुम्हारी यही दिलेरी मुझे बहुत भाती है। वैसे तुम्हें डरना भी नहीं चाहिए, क्योंकि नागिन जिससे मोहब्बत करती है उसे नहीं डसती। ओह आई सी, वो पर्ल को दिलचस्पी से देखता हुआ बोला। और ये सच है कि मुझ में ज़माने भर का जहर भरा है। मुझे इस बेइंसाफ दुनिया से शदीद नफरत है। दिल चाहता है आग लगा दूं पूरी दुनिया को और फिर ठंडे दिल से दुनिया को जलता देखूं। मगर अब मैं दुनिया को आग नहीं लगा सकती, क्योंकि इस दुनिया में अब कोई शख्स ऐसा भी मौजूद है जिससे मैं मोहब्बत करने लगी हूँ।
دنیا تو بچ گئی تمہاری وجہ سے، مگر دنیا میں موجود لوگ نہیں، وہ ایک سائیکی انداز میں کہہ رہی تھی، مگر جب جب وہ اپنی باتوں میں اس کا ذکر کرتی تب تب اس کی آنکھوں سے محبت جھلکتی نظر آتی۔ وہ اسے حیرت سے دیکھ رہا تھا جو تیزی سے رنگ بدل رہی تھی۔ چلو اب کام کی بات کرتے ہیں، وہ اب نرمی سے مسکرا کر کہتی، اس سے لگ کر بیٹھی۔ اصغر شہر کی یہ یونیورسٹی۔ پل بلیک ڈیول کو لیپ ٹاپ پر یونیورسٹی کی تصاویر دکھاتی کہہ رہی تھی، یہاں تمہیں احمد شاہ نامی شخص کو ڈرگس پہنچانا ہے۔ یہ یاد رہے یہاں سخت سیکیورٹی تعینات ہوتی ہے، کیونکہ یہ امن کے ٹاپ مشہور یونیورسٹیز میں سے ایک ہے۔ جہاں امیر لوگوں کے بچے ہی پڑھتے ہیں، وہاں انجان لوگوں کو سخت چیکنگ کے بعد اندر لیا جاتا ہے، اور خاص اس وقت جب انہیں یہ معلوم ہو گیا ہے کہ یونیورسٹی میں اسٹوڈنٹس کو ڈرگس پہنچایا جاتا ہے تو وہاں کی سیکیورٹی مزید سخت ہو گئی ہے۔ ابھی تمہاری ذہانت اور دلیری پر منحصر ہے کہ تم ڈرگس کس طرح یونیورسٹی کے اندر لے جاتے ہو اور احمد شاہ تک پہنچاتے ہو۔ وہ آخر میں چیلنجز انداز میں مسکرا کر اسے دیکھتی ہوئی بولی تھی، ایکسپٹ یہ بتاؤ، احمد کو پہچانوں گا کیسے؟ احمد سرخ ٹی شرٹ میں ملبوس ہوگا اور وہ خود ہی تمہیں ڈھونڈ لے گا۔ اللہ کا ایک عجیب نظام ہے کہ انسان کو جاہل پیدا کرتا ہے، باقی ساری مخلوق کو انتہائی تعلیم یافتہ پیدا کرتا ہے۔ اللہ نے تمہیں ماں کے پیٹ سے پیدا کیا تو تم کچھ بھی نہیں جانتے تھے۔ سیاہ حجاب میں لپٹی اس کا صرف گندمی روشن چہرہ نظر آ رہا تھا، جیسے اس پر نور کی بارش ہو رہی ہو۔ ڈائس پر مائک کے سامنے کھڑی اس کا وجود نورانی ہیولا لگ رہا تھا۔ باقی مخلوق کے بارے میں اللہ فرماتا ہے، رب وہ ہے جو ہر چیز کو پیدا کرتا ہے اور اسے زندگی گزارنے کا طریقہ سمجھاتا ہے۔ امن والے تو فائن کے ڈر سے قطار میں گاڑیاں چلاتے ہیں، چوٹی کو لائن بنانا کس نے سکھایا؟ اس نے سحر انگیز آواز کا سحر ماحول پر چھا رہا تھا۔ کیا آپ میری بیگ پکڑیں گے؟ بلیک جینز پر بلیک ٹی شرٹ پہنے وہ اسمارٹ اور بے حد ہینڈسم سا نوجوان تھا۔ کیوں نہیں؟ ناز نے خوش دلی سے اس کا بے حد بھاری کالج بیگ پکڑا۔ ناز کو بیگ پکڑاتے ہی وہ ناز کی نظر بچا کر یونیورسٹی کی گیٹ کی جانب بڑھ گیا تھا۔ گارڈز نے بہت سختی سے اسے چیک کیا۔ گارڈز کے چیک کرنے کے بعد وہ اندر یونیورسٹی کی جانب بڑھ گیا تھا۔ باہر کھڑی ناز اسے اپنے ارد گرد ڈھونڈ رہی تھی۔ گیٹ کے اندر داخل ہو کر اس نے گارڈز کو دیکھا جو چیکنگ میں مصروف تھے۔ چھوٹی کو 1 سینٹی میٹر کے آگے نظر نہیں آتا، یہ علم کہاں سے آیا اس کے پاس؟ چوٹی کو 1 سینٹی میٹر کے آگے نظر نہیں آتا، یہ علم کہاں سے آیا اس کے پاس؟ انسان کا بچہ ماں کے پیٹ میں 9 مہینے رہتا ہے، نکلتا ہے تو اسے پتہ ہی کوئی نہیں ہوتا کہ وہ کون ہے، مجھے کیا کرنا ہے، مجھے چلنا کیسے ہے، مجھے بولنا کیسے ہے، مجھے کھانا کیسے ہے، اسے کچھ پتہ ہی نہیں ہوتا۔ اور ادھر مرغی کا بچہ انڈے میں صرف 21 دن رہتا ہے اور 21 دن کے بعد وہ خود باہر نکلتا ہے، اسے کھانا بھی آتا ہے، پینا بھی آتا ہے، دوست کا بھی پتہ ہے، دشمن کا بھی پتہ ہے، بلی کو دیکھتے ہی بھاگ کھڑا ہوتا ہے، حالانکہ آج پہلی دفعہ بلی کو دیکھا ہے۔ نہ مما سے پوچھا نہ ہی کسی اور سے پوچھا کہ کھاؤ کہاں سے، پیوں کہاں سے، کدھر کو جاؤ کدھر کو نہ جاؤ۔ اس کی نرم آواز، اوپر سے خوبصورت انداز لفظوں کو جادوئی الفاظ بنا رہا تھا جو دلوں پر فوار بن کر برس رہا تھا۔ حاضرین اسے دلچسپی سے پوری توجہ سے دیکھ اور سن رہے تھے۔ پھر چھوٹے چھوٹے کنکر بھی ہے، اس میں دانے بھی ہے، تو وہ پہلے ہی دن کنکر کو الگ کرتا ہے، دانے کو الگ کر کے اٹھا کر منہ میں ڈالتا ہے۔ اسے پہچان کس نے دی؟ سنتی ہوئی یونیورسٹی کی لڑکیوں کی دلچسپی عروج پر تھی۔ اسے ناز نظر آئی جو اسے گیٹ کے باہر ڈھونڈ رہی تھی۔ وہ اپنی ذہانت پر مسکرایا اور ساتھ ناز کے گیٹ کی جانب دیکھنے پر ہاتھ کو بلند کر کے بلایا، جسے دیکھ ناز گیٹ کی جانب بڑھی۔ یونیورسٹی کے اسٹوڈنٹس کی چیکنگ نہیں ہوتی تھی۔ گاؤن اور اسکارف میں ملبوس لڑکی جسے وہ بیگ تھمایا تھا یقیناً وہ یونیورسٹی کی اسٹوڈنٹ تھی، کیونکہ اس نے اس کے گلے میں اسٹوڈنٹ آئی ڈی کارڈ لٹکتے دیکھ لیا تھا، اور اب اس کا ڈرگس بنا کسی محنت کے کتنی آسانی سے یونیورسٹی کے اندر آ گیا تھا۔
گڈ، ویری گڈ، اس نے خود کو شاباشی دی اور مسکراتی تفاخرانہ نظروں سے ناز کو دیکھنے لگا جو گیٹ کی جانب بڑھ رہی تھی۔ مگر یہ کیا؟ گارڈز نے تو اسے روک لیا تھا۔ کیا ناز اسٹوڈنٹ نہیں تھی؟ پر وہ پریشان ہو اٹھا۔ اگر انسان اور غیر انسان میں یہ فرق عظیم ہے کہ وہ تعلیم یافتہ ہوتے ہیں اور انسان جاہل ہوتا ہے، پھر جانوروں کا علم بھی بالکل صحیح ہوتا ہے، غلط نہیں ہوتا، اور وہ اپنے علم کے خلاف بالکل نہیں کرتے۔ بکری کے سامنے آپ پلاؤ رکھ دیں تو وہ نہیں کھائیں گے، کتنے ہی اسے ماریں گے تو بھی نہیں کھائیں گے، گھاس رکھ دو تو آرام سے کھا جائیں گی۔ اس کی مثال سن کر سب کے لبوں پر مسکراہٹ دوڑی تھی۔ شیر کے سامنے گھاس رکھ دے تو وہ نہیں کھائے گا، گوشت رکھے تو کھا جائے گا۔ جانور اپنے علم کے خلاف عمل نہیں کرتے۔ انسان پہلے جاہل پیدا ہوتا ہے، پھر علم حاصل کرتا ہے، اور علم حاصل کر کے بھی اپنے علم کے خلاف کرتا ہے۔ بکری کبھی گوشت نہیں کھائے گی، شیر کبھی گھاس نہیں کھائے گا، شکر والے کے سامنے آپ مٹھائی رکھ دے تو وہ ضرور کھا جائے گا۔ ایک کہا پڑھا تھا ہال میں، اکثر تو تالیاں بھی پیٹ رہے تھے۔ وہ بھی مسکرائی اور مسکراتے ہوئے اس نے ہاتھ تھوڑا سا بلند کیا تو شور رک گیا۔ سناٹے میں پھر اس کی سحر انگیز نرم خوبصورت آواز گونجنے لگی تھی۔ ناز کو گارڈز نے چیکنگ کے لیے روکا تھا۔ وہ یونیورسٹی کی اسٹوڈنٹ نہیں تھی، وہ تو درہ ضلع کے ساتھ یہاں آئی تھی۔ اس کے گلے میں یونیورسٹی کے اسٹوڈنٹ کی طرح کارڈ لٹک رہا تھا، مدرسہ ہدیۃ البنات کا تھا، جس سے بلیک ڈیول دھوکہ کھا بیٹھا تھا۔ مگر گارڈز دھوکہ نہیں کھائے۔ ناز نے بھی گلے سے جھولتا کارڈ کی جانب کی۔ گارڈز کی نظر کارڈ پر پڑی۔ مدرسے کا نام پڑھ کر وہ مؤدب ہوا۔ اوہ، تو آپ میڈم درزیلا کے ساتھ ہیں؟ سوری میڈم، گارڈز معذرت کرتا ہوا بولا اور اسے بنا کسی چیکنگ کے اندر آنے دیا۔ بلیک ڈیول جو پریشان سا ناز اور گارڈ کو دیکھ رہا تھا، ناز کو بنا چیکنگ کے اندر آتے دیکھ ایک اطمینان بھری سانس خارج کی۔ اس نے قریب آتی ناز کے آئی ڈی کارڈ کو غور سے دیکھا اور ساتھ ہی اس کا شکر ادا کر دیا۔ تھینک یو سو مچ مس۔ وہ حقیقت میں اس کا ممنون تھا۔ ناز اسے اپنا نام بتاتی ہوئی اس کا بیگ تھما گئی۔ آئی ایم ارمان کہتے ہوئے اس نے اپنا ہاتھ ناز کی جانب بڑھایا۔ بلیک ڈیول نے پہلی مرتبہ اپنا ہاتھ کسی لڑکی کی جانب خود سے بڑھایا تھا۔ ناز نے اس کے بڑے ہاتھ کو دیکھا اور پھر اسے دیکھا۔ بے شک وہ بہت سے دلوں کا ارمان ہو سکتا تھا۔ سوری، آپ کی مدد کرنا مجھ پر فرض تھا، مگر آپ سے ہاتھ ملانا مجھ پر حرام ہے، ناز کہہ کر رکی نہیں تھی۔ مگر بلیک ڈیول حیران سا جاتے ناز کو دیکھتا رہا تھا۔ بڑے عرصے بعد پھر کسی لڑکی نے اس کا ہاتھ دھتکارا تھا۔ اوہو! وہ سر جھٹکتا آگے بڑھا۔ اسے اب احمد شاہ کو ڈھونڈنا تھا۔ میڈم پرل عجیب تھی تو اس کا امتحان اس سے بھی عجیب تر تھا۔ انسان جاہل پیدا ہوتا ہے، علم باہر سے لیتا ہے، مخلوق تعلیم یافتہ پیدا ہوتی ہے اور اپنے علم کے خلاف نہیں جاتی۔ اگر یہ بھی اپنے علم کے خلاف کرتی تو ان سے نفع اٹھانے کی شکلیں ختم ہو جاتی۔ اللہ نے ان کا علم ان کے اندر فیڈ کر کے پابند کر دیا، کیونکہ انہیں انسانوں کے لیے استعمال ہونا ہے۔ اور انسان کو جاہل کیوں پیدا کیا؟ اس کا علم باہر کیوں رکھا؟ کیونکہ اللہ اسے امتحان میں ڈالنے والا ہے۔ اللہ اس کے سامنے دو چیزیں رکھنے والا ہے۔ جانوروں کے سامنے دو چیزیں ہے ہی نہیں، ان کے پاس صرف ایک ہی راستہ ہے، سنگل ٹریک۔ ایک پتا بھی اللہ کے حکم کے خلاف حرکت نہیں کر سکتا، تو ایک انسان کی کیا طاقت ہے کہ وہ اللہ کے حکم سے ہٹے؟ لیکن اللہ نے ہمیں امتحان میں ڈالنا ہے، اس لیے اس نے ہمیں چننے کی آزادی دی ہے، راستہ چننے کی آزادی۔ دو علم، دو راہیں، دو انجام، ایک گناہ کا، دوسرا نیکی کا، ایک اچھائی کا، دوسرا برائی کا۔ ہمارے نبی سے فرمایا گیا کہ بتا دیجئے، سمجھا دیجئے کہ یہ اللہ کا راستہ ہے، اس کے آخر میں جنت ہے، اور یہ دوسرا والا شہوتوں لذتوں والا راستہ ہے، اس کے آخر میں جہنم ہے۔ اب تیری مرضی کہ تو کدھر چلتا ہے، ادھر چل تو میں استقبال میں ہوں، ادھر چل تو جہنم استقبال میں ہے۔ اب یہ انسان پر ہے کہ وہ جنت تک جانے والا علم لے، اللہ کو ڈھونڈے اور اس کا راستہ اپنائے، جہنم اور شیطان کی طرف جانے والا راستہ چھوڑ دے۔ اب یہ ہم پر ہے کہ ہم کون سے راستے کا انتخاب کرتے ہیں۔ کوئی بھی قدم اٹھانے سے پہلے سوچے کہ ہمارا یہ قدم ہمیں کون سے راستے کی جانب لے جا رہا ہے، اللہ کی جانب یا شیطان کی جانب، جنت کی جانب یا دوزخ کی جانب۔ وہ احمد شاہ کو ڈھونڈ رہا تھا۔ یونیورسٹی کا نصیب
यूनिवर्सिटी का नसीब हुई थी। वो कॉरिडोर पर पे चला जा रहा था कि एक दरवाजे पर वो ठिठक कर रुक गया। उस दरवाजे से लड़कियां अंदर बाहर आ जा रही थी। उसके कदमों को जंजीर करने वाला वो एक मावराई चेहरा था, बेहद पाकीज़ा मुस्कुराता हुआ चेहरा, पलके हया से झुकी हुई। वो बेहद रोशन और नूरानी वजूद था। एक लम्हे के लिए उसे लगा कि शायद उसने किसी फरिश्ते को ही देख लिया हो। वो बस खाली दिलो दिमाग उस राहदारी में खड़ा रह गया था, जब वो लड़कियों की झुरमुट में छुप गई थी जिस पर वो बेकरार हुआ था। वो अपना कदम उस जानिब आगे बढ़ाता तभी पीछे से उसके कंधे पर किसी ने हाथ रखा था। सुर्ख टी शर्ट में मलबूस लड़का उसके सामने खड़ा था। यकीनन वो अहमद शाह था। वो खाली खाली निगाहों से तकता बैग उसे थमा कर फौरन पलटा जहां वो दरवाज़ा बंद नजर आया जिसमें से उसे वो चेहरा दिखा था। वो बेकरार सा होकर दरवाजे की जानिब बढ़ा। मैम प्लीज़ ऑटोग्राफ। लड़कियों के झुरमुट में वो घिरी हुई थी और अपनी जगह बैठकर दुर्रज़ीला को देखती सतफी को कुछ साल पुराने दिन याद आए थे, जब दुर्रज़ीला 9th क्लास में थी। डरपोक सी दुर्रज़ीला जिसमें एतमाद का फकदान था। सतफी और मार्सिया उसमें एतमाद लाने के लिए क्या क्या तरतीबें नहीं करती थी, मगर वो सब बेसुध होता था। एक मर्तबा तो उन दोनों ने प्रोग्राम में तकरीर के लिए दुर्रज़ीला का नाम लिखवा दिया था, जिस पर दुर्रज़ीला उनसे फरियाद करती रही थी कि वो नहीं कर पाएगी, मगर उन दोनों ने दुर्रज़ीला की एक नहीं सुनी थी। और जब दुर्रज़ीला स्टेज पर गई, माइक के सामने मुंह खोले रह गई। एक लफ्ज़ भी उसके मुंह से नहीं निकल सका था। वो बस हौकों की तरह टुकुर टुकुर मजमे को देखती जा रही थी। उस वक्त सतफी और मार्सिया को चुल्लू भर पानी तक नहीं मिला था जिसमें दोनों छलांग लगाकर डूब मरती। मैंने कहा था ना मुझसे नहीं होगा। बाद में उन दोनों की खुफगी देख दुर्रज़ीला रूहान सी होते हुए बोली थी। और आज वही डरपोक सी लड़की इतनी पुरएतमाद होके कहे जा रही थी कि पूरे अरसे लग रहा था कि जैसे उस पर नूर की बारिश हो रही हो। मैम ऑटोग्राफ प्लीज़। खाला जानी आप। आवाज़ पर दुर्रज़ीला ने सर उठाकर सतफी को देखा तो खिल उठी। वो चेहरे पर नकाब कर चुकी थी, अब बस उसकी ब्राउन दमकती हुई आंखें नजर आ रही थी। मुबारक हो, हमारी ज़ेली तो बहुत फेमस हो गई है। सतफी उसे मोहब्बत से खुद से लगाते हुए बोली। आसमान पर या ज़मीन पर? दुर्रज़ीला ने मुस्कुराते हुए पूछा था। दोनों जगह, सतफी मुस्कुराकर पूरे यकीन से बोली। अरे आप यहाँ? नाज की हैरान आवाज़ पर उन दोनों ने मुड़कर देखा, जहाँ सामने ही एक निहायत स्मार्ट और वजीह लड़का खड़ा नजर आया था, जो मुस्तरिब और बेकरार सा लग रहा था, जैसे अपनी कोई खोई हुई कीमती चीज़ ढूंढ रहा हो। हाँ वो कहने की कोशिश में उन तीनों पर एक सरसरी सी नज़र डाली। उसकी निगाह दुर्रज़ीला पर ठिठक कर रुकी, जो किसी स्टूडेंट की डायरी पर झुककर ऑटोग्राफ दे रही थी। वो सर झटक कर पूरे हॉल में नजर दौड़ा रहा था। वो कतई अपने हवासों में नजर नहीं आ रहा था। ये पागल है क्या? सतफी ने तासुब से पूछा। इतना खूबसूरत लड़का पागल? अफसोस करने की ही बात थी। नाज खुद भी उसे हैरत से देख रही थी, जो कुछ देर पहले ही उससे मिला था और तब तो वो ठीक ठाक नजर आ रहा था। खाला जानी चले? दुर्रज़ीला दरवाजे की जानिब कदम बढ़ाते हुए बोली, जिस पर सतफी और नाज भी उसके साथ बढ़े थे। अलबत्ता नाज अब भी हैरत और दुख से पलट कर उसे देख रही थी, जो अब भी एतराफ़ से लापरवाह उस चेहरे को ढूंढ रहा था। उसने सारी यूनिवर्सिटी कई दफ़ा छान मारी, मगर वो उसे नहीं मिली। वो चेहरा अपनी एक झलक की सहर में इस बुरी तरह जकड़ गई थी कि वो अभी तक सहरज़दा था। वो अचानक ही उसकी रंगीन दुनिया को ब्लैक एंड वाइट कर गई थी, जिस पर वो हैरान भी नहीं हो पाया था। क्या वो एक मर्तबा भी मोहब्बत का शिकार हुआ था? अपनी ही सोच पर शिजदा रह गया था। सब्र क्यों दिलाते हो, ज़ब्त क्यों सिखाते हो? मुझक वो कितनी सदियों के ये सबक नवाज पर है। डार्क ब्लू जीन्स पर हमरंग टॉप पहने वाइट कलर का स्कार्फ उसकी गर्दन से झूल रहा था। उसके सुनहरे स्टेप कट बाल हस्बे आदत हाई पोनीटेल में लहरा रहे थे। आंखों पे ब्लू कलर का चश्मा लिए वो कान से सेलफोन लगाए अपनी स्पोर्ट्स कार की जानी बढ़ रही थी। वो बात करते हुए अपनी गाड़ी तक पहुंची ही थी कि उसे गेट से अंदर दाखिल होती हुई सतफी नजर आई, जिस पर रुक गई।
بات ختم کرتی ہوئی سیل فون کو اپنے پاکٹ میں ٹھوستی وہ صدفی کی جانب بڑھی تھی۔ خیریت تو ہے؟ آج بھی آپ اپنا دیدار کروا رہی ہے، ورنہ مہینہ گزر جاتا اور آپ اپنا خوبصورت سا چہرہ ماسیمہ میں نہیں دکھاتی۔ وہ صدفی سے شرارت سے پوچھ رہی تھی، جو بلیک عبایا اور سرخ اسکارف میں خود بھی سرخ ہو رہی تھی۔ مجھے تم سب کی یاد آ رہی تھی۔ صدفی اس کی صاف گوئی پر گڑبڑا کر بولی، میں نے یہ کب کہا کہ آپ کو چاچو کی یاد آ رہی تھی؟ کیا میں اب واپس چلی جاؤں؟ صدفی خفگی سے بولی۔ اور میں کیوں یاد کروں اس بنا دل کے کھڑوس کو؟ کیا اور کوئی کام نہیں ہے میرے پاس؟ صدفی نے تنک کر کہا، اور جب ہی انہیں درہ ذیلا اور عدن آتے ہوئے نظر آئے۔ لیجیے، آ گئے آپ کے کھڑوس۔ مارسیا صدفی کو چھیڑتی ہوئی اپنی کار کی جانب بڑھ گئی تھی۔ تم کہیں جا رہی ہو؟ صدفی پوچھ تو درہ ذیلا سے رہی تھی، مگر اس کی نگاہیں عدن پر تھی، جو اپنے سیل فون پر جھکا ہوا تھا۔ اس کی آواز پر عدن نے بھی چہرہ اٹھا کر اسے دیکھا تھا۔ سرخ اسکارف میں سرخ چہرہ لیے بہت خوبصورت لگ رہی تھی، نظروں میں جیسے دنیا کی حسین ترین ہستی آ ٹھہری ہو، مگر پھر اگلے ہی پل اپنی آنکھوں میں اجنبیت طاری کرتا اپنی کار کی جانب بڑھ گیا تھا۔ ذیلی، چلو دیر ہو رہی ہے، وہ صدفی سے جوش سے لگتی درہ ذیلا سے بولا تھا، جس پر درہ ذیلا اس سے الگ ہوتی ہوئی بولی، ہاں ہم ہدیۃ البنات جا رہے ہیں، انشاءاللہ واپسی پر ملاقات ہوگی آپ سے۔ درہ ذیلا کہنے کے بعد فوراً عدن کی جانب بڑھ گئی تھی۔ وہ ساکت سی کھڑی رہ گئی تھی، اس کی اجنبیت بہت تکلیف دیتی تھی۔ ایک عرصے سے وہ اس کی یہی اجنبیت برداشت کرتی آ رہی تھی۔ ماسیمہ کی وفات کے 3 سال بعد ہی ایاز تقی اور ریاض تقی کی مشترکہ بزنس، جس میں عدن کا بھی حصہ تھا، اس کو اتنا گھاٹا ہوا کہ انہیں اپنا گھر بھی بیچنا پڑا تھا، مگر پھر بھی وہ اپنا کاروبار بچا نہیں پائے تھے۔ ایسے مشکل وقت میں انہوں نے آرز تقی کی جانب مدد کے لیے ہاتھ بڑھایا تھا، اور آرز تقی سب بھول کر ان کے ہاتھ تھام گئے تھے۔ ماسیمہ کے چھوڑ جانے نے انہیں اپنوں کی قدر کا اندازہ کروا گیا تھا، اس لیے آرز تقی نے نہ صرف انہیں رہنے کے لیے ماسیمہ میں جگہ دی، بلکہ اپنے بزنس میں بھی انہیں شریک کیا۔ اتنا کچھ کرنے کے بعد بھی دونوں بھائیوں اور ان کی بیویوں کو آرز تقی یا بچوں سے کوئی لگاؤ نہیں تھا۔ البتہ آرز تقی کے سامنے بچوں سے محبت کا دکھاوا کرتے، بچے ان کی اس منافقانہ رویے سے سخت چڑے ہوئے تھے، خصوصاً صدفی اور مارسیا۔ درہ ذیلا اس وقت 3 سال کی معصوم سی چھوٹی سی بچی تھی، مارسیا 6 سال کی خاص ذہین منہ پھٹ بچی تھی، اور صدفی 10 سال کی مارسیا جیسی ہی تھی۔ البتہ 11 سالہ عدن، جو ان سب میں بڑا تھا، کافی سنجیدہ تھا۔ اسے احساس تھا کہ وہ تینوں اس کی ذمہ داری ہے۔ مارسیا درہ ذیلا کا خیال رکھتی، صدفی درہ ذیلا اور مارسیا کا، اور عدن ان تینوں کا خیال رکھتا تھا۔ درہ ذیلا اور مارسیا کا وہ چاچو تھا، اس لیے فطری احساس تھا۔ البتہ صدفی اسے نہ جانے کیوں بہت اچھی لگتی تھی، کیوٹ سی، ناز نخرے والی باربی ڈال جیسی۔ مارسیا کے ساتھ ہر شرارت میں ساتھ دیتی صدفی کو وہ جب بھی دیکھتا یک ٹک مبہوت سا ہو کر اس کو دیکھتا تھا۔ البتہ شرارتی نٹکھٹ سی صدفی کو سنجیدہ سا، ہر معاملے میں دادا ابا کے رول کو ادا کرتا عدن بالکل نہیں پسند تھا، اور عدن کا حکمیہ انداز تو صدفی کو سخت زہر لگتا تھا۔ یہ کرو، یہ مت کرو، یہ مت کھیلو، زور سے بھاگو مت، وغیرہ وغیرہ جملے سے صدفی کو سخت چڑ تھی، اور اس وقت دل کھول کر اسے برا بھلا کہتی، جس پر عدن اسے افسوس اور دکھ سے دیکھتا۔ وہ تو اسے اپنا سمجھتا تھا، اس کی پرواہ کرتا تھا کہ کہیں اسے لگ نہ جائے، اسے تکلیف نہ پہنچے، مگر صدفی نے اسے کبھی اپنا نہیں سمجھا تھا۔ صدفی کو اپنی ہی طرح کے شرارتی بچے پسند تھے، جس طرح وہ اور مارسیا ہر مشکل کام کرنا چاہتی تھی، مستی کرتی، صوبیہ اور ثانیہ کو پریشان کرتی نہیں تھکتی تھی۔ عدن کا دوست حمید اکثر ماسیمہ آتا تھا، جو بے حد شرارتی سا تھا، مشکل کام چٹکیوں میں انجام دیتا۔ وہ انہیں ٹپس دیتا کہ کس طرح انہیں صوبیہ اور ثانیہ کو سبق سکھانا ہے، اس لیے وہ دونوں ہمیشہ حمید کے آنے پر خوش ہوتی تھی۔ خصوصاً صدفی کو تو وہ بے حد پسند تھا، وہ ہمیشہ اس کے آنے کے انتظار کیا کرتی تھی۔
وہ اب کچھ مزید بڑے ہو گئے تھے۔ صدفی 16 سال کی اور عدن 17 سال کا۔ حمید سے بھی اس کی دوستی پکی ہو گئی تھی۔ حمید 2 دن سے ماسیمہ نہیں آیا تھا، جس کا صدفی بے صبری سے انتظار کر رہی تھی۔ اس حمید کو تو آنے دو، پھر بتاتی ہوں میں اسے، صدفی مارثیہ سے کہہ رہی تھی۔ وہ دونوں اس وقت لان میں ٹینس کھیل رہی تھی۔ پتہ ہے نا حمید بھائی کو کہ آپ کا دل ان کے بغیر نہیں لگتا، اس لیے جان کر آپ کو پریشان کر رہے ہیں۔ مارثیہ صدفی کی بچپن سے ہی پل پل کے جذباتوں کی رازدار تھی اور لان میں پودوں کو پانی دیتا عدن ان کی بات سنتا ٹھٹکا۔ کچھ بہت تکلیف کا احساس ہوا تھا جبھی اس کی نگاہ گیٹ کی جانب گئی جہاں سے حمید داخل ہو رہا تھا۔ اس نے فوراً نگاہ پھیر کر صدفی کو دیکھا جو خود بھی حمید کو دیکھ چکی تھی۔ وہ ٹینس ریکٹ پھینکتی ہوئی حمید کی جانب بڑھی جس پر عدن ساکت کھڑا رہ گیا۔ اسے صدفی کا کھیل چھوڑ کر حمید کی جانب بھاگنا برا نہیں لگا تھا، بلکہ صدفی کی آنکھوں میں جو چمک حمید کو دیکھ کر آئی تھی اس نے عدن کو ہلا دیا تھا۔ دل کو بہت زور کی ٹھوکر لگی تھی۔ وہ بہت غصے میں ہنس ہنس کر حمید سے بات کرتی ہوئی صدفی کا بازو پکڑ کر گھسیٹتا ہوا اسے تھوڑا دور لے آیا، جس پر حمید اور مارثیہ نے حیرت سے انہیں دیکھا تھا۔ آئندہ تم حمید سے اس طرح ہنس کر بات ہرگز نہیں کرو گی۔ وہ بہت غصے میں تھا، اس کی آنکھیں سرخ ہو رہی تھی۔ کیوں؟ صدفی حیران ہوتے ہوئے پوچھی۔ بس میں نے کہہ دیا سو کہہ دیا۔ صدفی جو ہمیشہ اس کے حکم جھاڑنے پر چڑھتی تھی اب تو جیسے بری طرح تپ اٹھی تھی۔ میں تمہاری کوئی غلام نہیں ہوں جو تمہارا ہر حکم سر جھکا کر مانوں، وہ زور سے چیخی تھی۔ عدن اس کے جملے پر بری طرح ہرٹ ہوا تھا۔ اس کا غصہ دکھ میں بدلا۔ میں تمہیں غلام نہیں سمجھتا، میں تو تمہیں اپنا سمجھتا ہوں۔ جبھی وہ آگے کچھ اقرار کرتے کرتے رکا تھا، جیسے کوئی ضرورت نہیں ہے مجھے اپنا سمجھنے کی۔ جب میں تمہیں اپنا نہیں سمجھتی ہوں تو تم کیوں مجھ پر رعب جھاڑتے ہو، میرے پیچھے پڑے رہتے ہو؟ صدفی چیخ چیخ کر کہہ رہی تھی، جس کی وجہ سے گھر کے سارے بچے جمع ہو گئے تھے، مگر عمر کا ٹوٹا ہوا دل اور بری طرح ٹوٹ گیا تھا۔ تم مجھے اپنا نہیں سمجھتی؟ ٹوٹے ہوئے دل سے جیسے وہ آخری مرتبہ تصدیق چاہ رہا تھا، شاید کہ اس نے غلط سنا ہو۔ ہاں نہیں سمجھتی تمہیں اپنا، کیوں سمجھو تمہیں اپنا، آخر تم ہو کون میرے؟ صدفی شدید غصے میں حواس کھو جاتی تھی۔ عدن نے آخری مرتبہ آنسو بھری آنکھوں سے اسے دیکھا تھا اور پھر اس نے اپنے آس پاس نظریں دوڑائی جہاں گھر کے تقریباً سارے لوگ جمع نظر آ رہے تھے۔ صدفی نے اسے سب کے سامنے دھتکارا تھا، حمید آئندہ تم یہاں کبھی نہیں آؤ گے۔ وہ خود کو سنبھالتا ہوا حمید سے مخاطب ہوا، اگر تمہیں میری دوستی عزیز ہے تو ماسیمہ کے کسی فرد سے دوستی نہیں کرو گے، چاہے وہ ذیلی ہی کیوں نہ ہو۔ ٹھیک ہے دوست۔ حمید فوراً مان گیا تھا، وہ عدن جیسے دوست کو کھونے کا رسک نہیں لے سکتا تھا۔ کیا ہوا بچوں؟ تبھی آرزتقی آئے تھے۔ بابا صدفی اور چاچو کا جھگڑا ہوا ہے، مارثیہ آرزتقی کو پریشانی سے بتا رہی تھی۔ غلط بات ہے بچوں، اپنوں سے یوں لڑائی جھگڑا نہیں کرتے، آرزتقی نے انہیں سمجھایا، جس پر عدن ایک تلخ سی نگاہ مارثیہ پر ڈال کر سر جھٹکا۔ شرط یہ ہے کہ کوئی اپنا بھی تو ہو، اسے اتنا دکھ کیوں ہو رہا تھا؟ آرزتقی نے ان دونوں کی صلح کروانی چاہی تو صدفی نے سب بھول کر صلح کر لیا، کیونکہ اس کا غصہ اب اتر چکا تھا، مگر بے حد ناپرست عدن کچھ بھی بھول نہیں پایا۔ وہ کیسے بھولتا اپنی بے عزتی کو، اپنے دھتکارے جانے کو؟ وہ نگاہیں جو اسے دیکھ سب بھول جاتی تھی، وہ نگاہیں اب اس کی جانب دیکھنا بھول گئی تھی۔ صدفی اسے تو اب احساس ہوا کہ وہ عدن کی کتنی عادی ہو گئی تھی، ہمیشہ اس کے خیال رکھنے کی عادی، اس کی روک ٹوک کی عادی، اس کی توجہ کی عادی، ان نظروں کی عادی جو ہمیشہ اسے تکتی رہتی تھی۔ وہ تو اس کی محبت کی عادی ہو گئی تھی، مگر اب عدن کی بے توجہی، اس کی بیزاری اسے چبھنے لگی تھی۔ کاش وہ نفرت ہی کرتا اس سے، تو اسے خوشی ہوتی کہ کوئی رشتہ رکھا تھا اس نے اس کے ساتھ، مگر وہ اس سے ہر رشتہ توڑے، اسے اجنبیت کی آگ میں ڈھکیل کر دھیرے دھیرے اسے ختم کر رہا تھا۔ صدفی آپ یہاں اس طرح کیوں کھڑی ہے؟ بشار کی حیرت بھری آواز پر وہ چونکی۔ سامنے کھڑے بشار کو دیکھتے ہوئے اس نے اپنے چہرے پر ہاتھ پھیرا تو حیران رہ گئی، اس کا چہرہ آنسوؤں سے بھرا تھا۔ وہ بشار کو حیرت میں ڈوبا چھوڑ کر ماسیمہ کی جانب بڑھ گئی تھی۔ اس شخص نے مانگا تھا کبھی دعا میں محسن، اس شخص کو اب تک باخدا ڈھونڈ رہے ہیں۔ اب اس کے آگے کی کہانی میں آپ کو اگلی قسط میں سناتی ہوں کہ آگے کیا ہوگا، تو یہ جاننے کے لیے میرے ساتھ بنے رہیں۔ اگلی قسط میں پھر ملیں گے، تب تک کے لیے اللہ حافظ۔